कॉलर कौन है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी जी फरमाएं जी। मुफ्ती साहब, मेरा सवाल ये है कि अगर मेरी एज 38 साल है तो मुझे ये पूछना था, अगर हमारे वालिदैन हमारा अकीका ना करें तो क्या आया हम इस एज में अपना अकीका कर सकते हैं? नहीं, क्यों? आपको क्या ज़रूरत पड़ गई अब अकीका करने की? जी, मैंने एक प्रोग्राम सुना था तो उसमें बता रहे थे कि जिस किसी के माँ बाप ने ना किया हो तो उसको करना चाहिए, अदा करना चाहिए। अच्छा, जी चले ठीक है मेरी बहन, मैं बताता हूँ आपको। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका, जज़ाकुम। तो एक तो गुजारिश ये करनी है कि पहले इस बात को हम अच्छी तरह से समझ लें कि अकीका कब किया जाता है और अकीके का कॉन्सेप्ट क्या है। सबसे पहली बुनियादी चीज़ ये है कि खुशी का मौका होता है जब एक इंसान निकाह करता है, शादी करता है और फिर वलीमा करता है। कहते हैं वलीमा करो, निकाह करो, उसका ऐलान करो, वलुकाना बिदफ़, दफ़ बजा कर करो। अब ये दफ़ बजा के करने का तरीक़ेकार होना चाहिए। हुज़ूर ने फरमाया वजअलूहा फ़िल मसाजिद, और निकाह को मस्जिदों के अंदर करो, मस्जिदों में करो, उसका ऐलान करो, सबको बताओ, ख़ानदान वालों को, कबीले वालों को, मोहल्ले वालों को, गांव वालों को, अजीज़ व क़ारिब को, रिश्तेदारों को, सबको कि मेरी शादी हो गई है, मेरा निकाह हो गया है और फ़लाँ लड़की से हुआ है, फ़लाँ ख़ातून से हुआ है। सबको पता हो कि फ़लाँ ख़ातून जो है उसका निकाह हो चुका है, फ़लाँ शख्स का जो है वो निकाह हो चुका है। कल को कोई तोहमत ना लगाए, कोई बहतान ना लगाए, कल को कोई उसको आपके साथ देखे, उस ख़ातून को आपके साथ देखे तो ये ना कहे कि भाई ये बहतान लगा दे। हमारे यहाँ तो लोग इंतज़ार में बैठे हैं ना बहतान लगाने के लिए। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फ़जर का वक्त है, आप अपनी एक अहलिया के साथ जा रहे हैं तो एक सहाबी ने देखा तो हुज़ूर ने उनको बुला के और बुलाया, बुलाने के बाद कहा ये मेरी अहलिया है। तो उन्होंने कहा कि या रसूलल्लाह, आपके साथ मैं ऐसा गुमान रख सकता हूँ? हुज़ूर ने कहा फरमाया शैतान लगाए ना तुम्हारे साथ, वो तुम्हारे दिमाग में डालेगा और तुम फिर आगे पीछे, ये मैं अपने उसका मफ़हूम बयान कर रहा हूँ। फिर क्या करोगे कि लोगों, मैंने खुद देखा था, मैंने देखा था। अब मेरे भी ऐसी करता हूँ, जब मैं अपनी वाइफ के साथ कहीं होता हूँ, जाता हूँ तो कोई मुझे सलाम करे, आए मिलने के लिए आए तो मैं उसको फ़ौरन बताता हूँ भाई ये मेरी वाइफ है, इससे मिल लो, और बता देता हूँ मेरी अहलिया है। वरना इधर उधर कहते फिरेंगे कि जब हमने देखा मुफ्ती साहब को वो एक खातून के साथ कॉफ़ी पी रहे थे, खाना खा रहे थे, चाय पी रहे थे, शॉपिंग सेंटर में थे। अब लोग तो इंतज़ार में होते हैं ना, वो कहते हैं हाँ अच्छा अच्छा, हाँ बिल्कुल ऐसे ही होगा, वो बिल्कुल ऐसे ही होगा, लगता है वो देखा टीवी में बैठ के ऐसी बातें करते हैं, खातून के साथ फिर रहे थे। तो अब लोग जो है वो कहते हैं ना कि इत्तकू मवाज़ि तहम, इस्लाम कहता है कि तोहमत की जगह से अपने आप को बचाओ। तो इसलिए इस्लाम ने एक बड़ा प्रैक्टिकल तरीका बताया कि जब आप शादी करो तो उसका ऐलान करो, मस्जिदों में करो, दफ़ बजा के करो। क्यों? ताकि लोगों को पता चल जाए। फिर उसके बाद अब जब आपकी औलाद होगी, उस औलाद का भी ऐलान करना चाहिए। औलाद का ऐलान कैसे होगा? देखिए इंसान है, इंसान के साथ अल्लाह ताला ने बहुत सारी उसकी ज़रूरियात रखी हैं। हमारा एक कल्चर है इंसान का, पूरी दुनिया के अंदर इंसान जब खुश होता है तो क्या करता है? खाना खिलाता है, मिठाई खिलाता है, दावत करता है। ये इंसान की फितरत है ना कि जब कोई कामयाबी मिलेगी, कोई खुशी मिलेगी तो वो क्या कहेंगे, यार खाना खिलाओ और दावत करो। ईद का दिन होता है, खुशी का दिन होता है, ईद उल अज़हा, क्या भी जानवर ज़िबा करो, सबको खिलाओ। आप हज करने गए हैं, हज के मौके पर कहा जा रहा है कि भाई दमे तमत्तो, दमे वो जो कुर्बानी के जानवर हैं, हज के जानवर कुर्बानी के, उनको कुर्बान करो, एक दूसरे की दावत करो। तो हर मौके के ऊपर क्या है कि दावत है और खाना खिलाना है। इसके बगैर तो इंसान की खुशी तो मुकम्मल नहीं हो सकती। जो सेलिब्रेशन है वो बगैर खाए पिए कैसे हो सकती है? और इंसान को जब आप अच्छा खाना खिलाते हैं तो वो खुश होता है। मेहमान जब आता है तो आप उसका इकराम करें, उसको अच्छा खाना खिलाएं और उसको अच्छी तरीके से उसको लुक आफ्टर करें, उसको खुशी मिलेगी। आप जितना अच्छा खाना खिलाएंगे, खाएंगे, आपको खुशी मिलेगी। आप अपने बच्चों के साथ बैठ के अच्छा खाना खाएं, उनको खिलाएं, देखें वो खुश होंगे। आप अपने दोस्त को खिलाएं, फैमिली को खिलाएं, खिलाएं ज़्यादा, खाएं कम, खिलाएं ज़्यादा, तो अल्लाह ताला को ये बात बहुत पसंद है। तो इसी तरीके से जब बच्चा होता है तो बच्चे का ऐलान करना होगा, चाहे लड़का हो या लड़की हो, ताकि सबको पता चल जाए कि भाई इनकी शादी हुई थी ना, अब इनका बच्चा हो गया, बेटा हो गया, बेटी हो गई, ताकि सबको पता हो कि ये बेटा और बेटी किसकी, इसकी निस्बत किसकी तरफ है, इसका नसब किससे मिलता है। ये अब्दुल वहाब का बेटा है, ये अब्दुल वहाब की बेटी है। कि जब आप अकीका करते हैं
تو عقیقہ ایک طرح سے اعلان ہوتا ہے، آپ سب کو بلاتے ہیں اور وہ خوشی کا کھانا ہوتا ہے، اور یہ ایسا صدقہ ہے کہ جو قربانی کی طرح ہے، کہ قربانی کا جانور اللہ کی راہ میں ذبح ہوتا ہے، لیکن اس کا گوشت آپ کھا سکتے ہیں، اسی طریقے سے عقیقہ جو ہے اس کو بھی آپ کھا سکتے ہیں۔ تو عقیقہ کا جب کرنا ہے، اس کا کانسیپٹ آپ حضرات کی سمجھ میں آیا؟ اس کا کانسیپٹ یہ ہے تاکہ لوگوں کو پتہ ہو یہ کب کرنا ہے، آپ کو 7ویں دن کرنا ہوتا ہے۔ حضور نے فرمایا عقیقہ 7ویں دن کرو، جیسے حضور نے حضرات حسنین کریمین حضرت حسن اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کیا، 7ویں دن عقیقہ کرنا۔ پہلے دن جب بچہ پیدا ہو تو اس کے کان میں اذان دینی چاہیے، دائیں کان میں اذان، بائیں کان میں اقامت، اور اس کی تحنیک کرنی چاہیے۔ تحنیک کہتے ہیں گڑتی کو، کہ آپ کوئی میٹھی چیز اس کو چٹائیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کھجور کا جو اندر سے گودا نکال کر اس کو گٹلی کی طرح، کیپسول کی طرح بناتے تھے اور اس کو منہ میں چوستے تھے اپنے، اور پھر وہ بچے کے منہ میں ڈالتے تھے، بچہ اس کو چوستا تھا، کھلاتے نہیں تھے، صرف چسواتے تھے۔ تو اس طریقے سے اس کو کہتے ہیں تحنیک، اور یہ ایک سنت عمل ہے۔ تو یہ کام کب آپ نے کرنے ہیں؟ یہ پہلے دن کرنے ہیں۔ پھر آپ نے 7ویں دن بچے کا نام رکھنا ہے، اور نام ہمیشہ اچھا نام رکھیں، اور نام جو ہے وہ ایسے نام نہ رکھیں کہ جو صحابہ سے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہ ہو۔ یہ آج کل فیشن ہے نا مختلف نام رکھنے کے۔ جیسے آج میری ایک بہن نے مجھ سے پوچھا کہ کیا ہم بچے کا نام میکائیل رکھ سکتے ہیں؟ میں نے کہا میری بہن، اگر جبرائیل، میکائیل، اسرائیل، اسرافیل فرشتوں کے نام رکھنا اتنا بابرکت اور مبارک ہوتا تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رکھتے، صحابہ کرام رکھتے، اکابرین رکھتے، مشائخ رکھتے۔ تو آپ پوری اسلامک تاریخ میں اٹھا کر دیکھیں تو آپ کو کوئی ایسی شخصیات نہیں ملیں گی جن کے نام یہ ہوں۔ تو لہذا یہ تو فرشتوں کے نام ہیں۔ تو میں نے ان سے گزارش کی کہ بھائی یہ نام نہ رکھیں، تو اچھے نام رکھنے چاہیے۔ سب سے پہلا تحفہ والدین اپنی اولاد کو دیتے ہیں اچھے ناموں کا۔ حضور نے فرمایا اپنے بچوں کے اچھے نام رکھو اور ان کی تربیت کرو، ان کو ادب اخلاق سکھاؤ، ان کے اندر ان کا کردار بہتر کرو، ان کے اندر دینداری پیدا کرو، ان کے اندر حسن اخلاق پیدا کرو۔ تو یہ آپ کی ذمہ داری ہے۔ جیسے ہم اکثر بیٹھ کر کہتے ہیں نا کہ والدین کی ذمہ داری، والدین کا یہ حق ہے، والدین کا یہ حق ہے، ان کی اتباع کی جائے، یہ کیا جائے، وہ کیا جائے، کہتے ہیں نا، اور ہے بھی صحیح، اس میں کوئی دو رائے نہیں۔ لیکن والدین کی بھی ذمہ داریاں بنتی ہیں کہ وہ اپنے بچوں کے اچھے نام رکھیں، اور کسی عالم سے پوچھیں، کسی شیخ سے پوچھیں، اور اس سے پوچھیں۔ اور جب آپ کے ہاں بچہ پیدا ہو تو صرف یہ نہیں کہ جی آپ صرف نام پوچھ رہے ہیں، اس شیخ کو کوئی ہدیہ بھی دیں، کوئی مٹھائی بھی دیں، کوئی گفٹ بھی دیں، اس کو عقیقہ کریں تو اس کو عقیقے کا کھانا بھی کھلائیں۔ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ لوگ جو ہے بس وہ پہلے کہہ کے دعا کریں دعا کریں دعا کریں، پھر ماشاءاللہ بیٹا ہوگا بیٹی ہوگی تو پتہ ہی نہیں ہے۔ کتنے عرصے بعد فون آئے گا، 2-3 سال بعد، مفتی صاحب وہ آپ نے دعا کی تھی نا، اللہ کا شکر ہے میرے ہاں بیٹا ہوا، میرا پوتا ہوا، پوتی ہوئی، نواسا ہوا، نواسی ہوئی۔ تو بھائی آپ نے تو بتایا ہی نہیں، آپ تو پہلے فون کرتے تھے، وظیفے بتاؤ، دعا کرو۔ جب اولاد ہو گئی تو پتہ ہی نہیں ہے، کوئی پتہ نہیں ہے کہ بھائی کوئی اچھی خبر بھی سنا دو کہ بھائی بہت شکریہ اور ماشاءاللہ ہمارے ہاں اللہ نے ہمیں یہ اولاد کی نعمت سے نوازا ہے۔ تو سب سے پہلی بنیادی چیز کیا ہے کہ آپ پھر اس کا اچھا نام رکھیں، اور پھر اس کے بال کٹوائیں۔ یہ جو بال ہوتے ہیں جن کو ہم جھنڈ کہتے ہیں، تو بال منڈوائیں، اور پھر بالوں کو اس کا وزن کریں، اور اس کے وزن کے بقدر جتنی چاندی بنتی ہے اتنا اس کا صدقہ کر دیں، اور ان بالوں کو زمین کے اندر دفنا دیں۔ ٹھیک ہے جی۔ اور جب بال آپ کٹوا دیں تو سنت کیا ہے؟ سنت یہ ہے کہ سر کے اوپر جب آپ اس کی ٹنڈ کر دیتے ہیں، حلق کر دیتے ہیں، تو زعفران کا جو پانی ہوتا ہے، زعفران یہاں ملتی ہے، تھوڑا سا گرم پانی لیں، نیم گرم پانی، بہت زیادہ گرم نہ ہو، اس کے اندر تھوڑی زعفران ڈالیں، اور جب اس کا کلر چینج ہو جائے تو روئی سے لے کر بچے کے سر کے اوپر اس زعفران کے پانی کو مل دیا جائے۔ یہ سنت ہے، کیونکہ جب زمانہ جاہلیت میں جب عقیقہ کرتے تھے لوگ تو وہ جو بکرا ہوتا تھا یا جو جانور ہوتا تھا اس کا گوشت بچے کے سر پہ لگاتے تھے۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرما دیا۔ آپ نے فرمایا یہ تو نجس ہوتا ہے، خون تو نجس ہے، یہ کیوں بچے کے سر پہ لگاتے ہو؟ آپ نے کہا کہ اس کی جگہ یہ لگاؤ۔ تو زعفران کا پانی سر کے اوپر ملنا چاہیے۔ پھر آپ نے نام بھی رکھ دیا، بال بھی کٹوا دیے، اب آپ عقیقہ کریں۔ عقیقہ مثال کے طور پہ کسی کا بچہ جو ہے وہ پیدا ہوا کسی کے ہاں، اب مغرب کے بعد جو ہے وہ دن چینج ہو جاتا ہے۔ مثال کے طور پہ ابھی کیا آج جو ہے وہ منگل کا دن تھا،
لیکن مغرب کے بعد جیسے ابھی ہم نے مغرب کی نماز پڑھ لی، اب اسلام کے اندر جو دن ہے اس سے پہلے رات آتی ہے، یعنی کل بدھ ہے نا، تو بدھ کی رات پہلے آئے گی، تو رات پہلے آتی ہے، دن بعد میں آتا ہے، تو مغرب کے بعد جو ہے وہ بدھ کا دن شروع ہو چکا۔ تو کسی کا بچہ اگر مغرب کے بعد پیدا ہوتا ہے تو یعنی دوسرے دن مغرب تک، تو آج اگر کسی کا بچہ پیدا ہوا ہے مغرب کے بعد، تو اب اس کا حقیقہ کب ہوگا؟ منگل کے دن ہوگا، یعنی 7واں دن اس کا منگل بنے گا۔ اور اگر مغرب سے پہلے پیدا ہوا ہے دن کے وقت میں، تو اب وہ منگل کا دن تھا، تو لہذا عقیقہ جو ہے وہ پیر کے دن کاؤنٹ ہوگا، 7واں دن جو ہے وہ پیر کا دن ہوگا۔ اب نام رکھنا اور اسی طریقے سے عقیقہ کرنا، اب لڑکا ہے تو اس کی طرف سے 2 جانور ہوں گے، اور لڑکی ہو تو اس کی طرف سے 1 جانور ہوگا، ٹھیک ہے جی۔ اب یہ عقیقہ کرنا سنت ہے، یہ کوئی فرض اور واجب عمل نہیں ہے، کیونکہ بہت سارے لوگ ہیں جو افورڈ نہیں کر سکتے، جو غریب ہیں، جو بیچارے افورڈ ہی نہیں کر سکتے، تو پھر کیا ان کے لیے تو عقیقہ وہ تو افورڈ ہی نہیں کر سکتے، وہ کہاں سے کریں گے؟ تو لہذا یہ سنت عمل ہے، اگر کوئی کرے تو بہت اچھی بات ہے، اس کو ثواب ملے گا، اور جو افورڈ کر سکتے ہیں ان کو کرنا چاہیے، جو افورڈ نہیں کر سکتے تو ان کے لیے تو نہیں ہے۔ تو یہ سنت عمل ہے، اور یہ 7ویں دن ہوتا ہے، پھر 14ویں دن ہوگا، یا پھر 21ویں دن، یا پھر 28ویں دن، بس۔ اب 28 دن کے بعد اگر کوئی شخص کرنا چاہے تو پھر وہ عقیقہ کاؤنٹ نہیں ہوگا، وہ اس مہینے کے اندر اس کو یہ عقیقہ کاؤنٹ ہوگا۔ اب کوئی آپ کہہ رہی ہیں آپ 38 سال کی ہو گئی ہیں، تو 38 سال کی عمر میں کوئی عقیقہ نہیں ہوتا، ٹھیک ہے جی۔ اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔